سغوال شمسی ٹی وی میں ناظرین، یہ منظر سنتوش نگر ساگر روڈ کا ہے، جہاں پر دکانوں کے سامنے آر ٹی سی ڈرائیورز اپنی بسز کو پارک کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، یہ نہ کوئی بس سٹاپ ہے، نہ کوئی بس ڈیپو ہے، نہ ہی کوئی بس اسٹیشن ہے، لیکن یہ آر ٹی سی ڈرائیورز کی داداگیری ہے کہ لوگوں کے کاروبار کی جگہ لا کر ان بسز کو پارک کر رہے ہیں، جسے دیکھ کر ٹریفک پولیس بھی خاموش ہے۔ ٹریفک پولیس بھی کسی قسم کی کوئی حرکت کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے۔ یہ ایک یا دو دن والی بات نہیں، یہ روزانہ کا معمول ہے، جسے دیکھ کر افسوس ہوتا ہے کہ لوگ لاکھوں کروڑوں روپے لگا کر کاروبار کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں، اور اگر ان کے سامنے لا کر اس طرح کی بسیں ٹھہرا دیں تو پھر ان کے یہاں خریدنے کے لیے آنے والے اپنی گاڑی کہاں رکھیں، کیسے اندر آئیں اور کیسے ان کی تجارت چلیں۔ یا ناظرین، یہ بڑی بدبختانہ بات ہے۔